ڈو نے ڈو نہیں نہیں ستا رہن دیو بڑا پیارا مور ہے جی، کلر دیکھیں کیسے اس کے، مرغابی تھوڑا اور دیکھیں جی، یہ مور دیکھیں، اندر جو مور سے پار نہیں سنا گرمیاں چ پنکھ دے، بلیک شولڈر ہو بس نہ دور دور ہی رہنا ہے، چلو جی چلو چلو جی، یہ دیکھیں یہ شتر مرغ ہیں، یہ ان کا فارم ہاؤس ہے، ان کا گوشت بھی کافی اچھا ہوتا ہے، لوگ کھاتے بھی ہیں، ان کی فارمنگ بھی کرتے ہیں، یہ دیکھیں یہ سردیاں آ گئے ہیں، بال اچھے ہو گئے ان کے، صحیح ہو گئے ہیں، یہ تو بہت کم آ گئے ہیں، یہ دیکھیں کہ ناخن دیکھیں کیسے ہیں، یہ دیکھیں، او بس ہوئے نہ